یہ قرآن مجید کی خوب جو ہے نا ان کے متعلق ٹھیک سے رقص میں نے جمع کیا ہے، پانچ رقص، تین رقص، چار رقص، چھ رقص جمع کیے ہیں قلت وقت اور آپ کے روک شوق کی وجہ سے مختصر مختصر میں آپ کو بتاتا چلا جا رہا ہوں. ٹھیک ہے رقص، اس لیے میں نے ایک کتاب لکھی ہے اس کا نام ہے کلید قرآن فوائد الاخلاق. تو وہ دعا کرو اگر لوگ نمبر ہو گئی زیر کتابت ہے تو اس میں یہ ساری چیزیں ان شاء اللہ آ جائیں گی. حضرت مولانا محمد شفیع صاحب مفتی اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اپنی کتاب میں اور ایک جگہ شیر ہے تو مطلب کی بات میں سے ہی میں رکھ لیتا ہوں. انہوں نے فرمایا کہ روز ماشر ہر تک با پیش دار نام ہے، روز ماشر ہر تک با پیش دار نام ہے، منی حاضر نیشم شخصیر قرآن بدل، منی حاضر نیشم شخصیر قرآن بدل. اے ساتھیو، ہر شخص اپنا نام عمل بغل میں رکھتے یا ہاتھ میں رکھتے ہوئے خدا سے پیش ہوگا. میں اپنی بغل میں قرآن مجید کی یہ تفسیر جو میں نے لکھی معرفت القرآن یہ اللہ تعالیٰ سے پیش کر دوں گا. اگر اللہ نے بچشم قبول منظور فرما لی تو میری نجات کے لیے کافی ہے. روز ماشر ہر کسے باخار نامائے مانی جاگر مسلم تفسیر قرآن بدل، منی حاضر مسلم. عزیزہ ملت، نظر تو آپ نے مکمل پڑی ہوگی اور سمجھ بھی آپ کو آ رہا ہوگا مطلب، یا یہ ہے کہ قتل سمجھ نہیں آ رہا ہوگا. میں کیسے بدگمانی کر سکتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ رہا ہے. بہرحال آپ کی نظر بھی ایک علم ہے جس کو آپ لوگ پڑھتے پڑھتے پڑھو، اس میں تصوف ہے، اس میں علم شعر ہے، حکایات ہیں مختلف جام کی، واقعات ہیں بزرگوں کے، زاہد عابد متوکل علی اللہ عالم باللہ لوگوں کے واقعات ہیں. حضرت مولانا خیر محمد صاحب جالندری فرماتے تھے رحمت اللہ ہے، درستہ کتاب ایسی جامع کتاب ہے فارسی نظم کی کہ ساری کتابیں پڑھ کر فارغ تحصیل ہو کر طالب علم آئیں اور ہم کو درست کا پتہ. میں نے درست کا جس کو چھوڑ دیا ہے طالب علم نے، خیر عزیز و عام دین پر سر مطلب سورت فرام کے بعد آراف کا شروع سورت آراف میں اللہ تعالیٰ نے توحید بیان کی ہے، رسالت بیان کی ہے. وہاں دو طاقتیں تھے، نفی شرک خیلی، نفی شرک کے تصرف. تو یہاں بھی اس صورت میں بھی نفی شرک کے تصرف ہے، ایک طاقت میں دوسرا خلاف تمہارے نہ ہو، یہ ہے شرک کے تصرف کی نفی. یہ ربط ہے سطح جو جا رہا ہے. دوسرا ربط علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا ہے کہ سورت انعام میں چودہ دلائل توحید کے تھے، مثلا
صاف طریقے تعلیم کے تھے، نہ ماننے کے وجود تھے صاف، عدم تسلیم کے وجود تھے صاف، اور شاد سوالوں کے جواب تھے، غزلیں بشارتیں تحریریں تھیں، وہ جامع صورت تھی مضامین کے لحاظ سے، جامع المضامین. سورت مائدہ کے آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بیان جو قیامت میں ہوگا اس کا مذکور ہے، اور کس طرح کے اللہ تعالی حق حق فیصلہ فرمائیں گے. اذ قال اللہ یا عیسیٰ، جو سچے لوگوں کے لیے مفید ہوگا، اس لیے کہا جائے گا الحمدللہ رب العالمین. یہ دیکھو سورت انعام جو ہے وہ الحمد سے شروع ہے، اس لیے کہا جائے گا الحمدللہ رب العالمین. سورت انعام کے ساتھ مائدہ کا تعلق اور مائدہ سے سورت انعام کا تعلق، اس کے سورت انعام کے پانچ ربط ہیں، مگر یہ ہے کہ وقت کی قلت کے پیش نظر میں مختصر مختصر عرض کرتا جا رہا ہوں. اچھا جی، جس طرح اللہ تعالی خالق موجد کائنات ہے، اس کو باقی رکھ کر اس کے بقاؤ ثبات کا وکیل و فقیر بھی وہی ہے، کفالت جسمانی ہو یا روحانی تمام تر ذمہ داری اسی کی ہے. اس نے انسان اشرف المخلوقات کو وجود بخشا اور خطہ عدم سے ہیتہ وجود میں اس کا نمود فرمایا، ایسے ہی جسم کو نامی اور قائم رکھنے کے لیے طرح طرح کی نعمتیں مہیا و میسر فرمائیں، پھر روح کے تقاضوں اور روحانی غذاؤں کا انتظام کامل بھی اسی کی بخش ہے. خلاصہ، دنیا عقبہ کا مالک اور دونوں جہانوں کی ضرورتوں کا حاجت روا صرف وہی محسن حقیقی ہے. سورت فاتحہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کا موجد و خالق اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کے ضرورتوں کا خواہ وہ جسمانی ہوں یا روحانی ضرورتیں ہوں، وہ بھی پوری کرنے والا وہی ہے. یعنی انسان کی دنیا عقبہ کا انحصار صرف میری شفقتوں پر موقوف و منحصر ہے. سورت انعام میں انسان کی تخلیق دنیاوی کا زیادہ باعث ہے، اور سورت کہف میں عقبہ میں اس کے بقا کی زمام اختیار اللہ تعالی کے ہاتھ میں ہونے کا مجبور ہے. سورت سبا میں انسان کو دوبارہ موجود کرنے کا ذکر ہے، اور سورت خاطر میں آفت میں باقی رکھنے اور انسان کے تقاضوں کو پورا کرنے کا حال بیان کیا گیا ہے. عزیزو، چار سورتوں میں آتا ہے الحمد، فاتحہ کے ابتدا میں، انعام کے ابتدا میں، کہف کے ابتدا میں، سبا کے ابتدا میں، اور پانچواں سورت فاطر کے ابتدا میں بھی آتا ہے. تو فاتحہ میں یہ فرمایا کہ موجد خالق انسان کا اللہ ہے. سورت انعام میں اس کی تخلیقی دنیاوی ضرورتوں کا باعث ہے کہ وہ بھی پورا کرنے والا میں ہوں. سورت کہف میں فرمایا کہ دنیا عقبہ کے معاملات کی زمام میرے قبضے میں ہے. سورت سبا میں انسان کو دوبارہ زندہ کرنا اس کا ذکر ہے. سورت خاطر میں آفت میں باقی رکھنے اور انسان کے تقاضوں کو پورا کرنے کا حال بیان کیا گیا ہے. عزیزان ملت، اس کو یاد رکھو گے. لطیفہ، وَمِنَ اللَّطَائِفِ أَنَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى جَعَلَ فِي كُلِّ رَبْعٍ مِّن كِتَابِهِ الْكَرِيمِ. سورت مفتتح بالتحمید، لطیفہ یہی ہے کہ ان چار پانچ سورتوں میں ہر سورت الحمدللہ کے ساتھ شروع ہے. خلاصہ یہ کہ اللہ تعالی موجد و خالق کائنات ہیں، اس لیے محمود وہی ہے. نمبر ایک. نمبر دو،
پھر انسان اور دیگر مخلوق کو باقی رکھا اور اس کی ضرورت روائی فرمائی، لہذا حمد و تعریف کے لائق وہی ہے. نمبر 3، اس طرح عقبہ ہوگی، قیامت آئے گی تو بار دیگر مخلوق کو مبعوث فرمائے گا، اس لیے حمد و ثنا اسی کی چاہیے. 3، نمبر 4، اور نہ صرف یہ کہ بار دیگر پیدا فرمائے گا بلکہ خاص مخلوق کو باقی رکھ کر انسان جن ان کے بقائی ضروریات کی کفالت خود فرمائے گا. ان الحمد للہ رب العالمین، یہ کئی دفعہ الحمد شروع فرمایا. آراف کا یہ خلاصہ میں نے معدہ وغیرہ کا سارا بیان کر کے ربط سورت آراف کا تھوڑا سا. جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سورت انعام میں تخلیق کا ذکر تھا اور یہ کہ تم کو مٹی سے پیدا فرمایا اور قرون انسانی کی پیدائش میں فرمایا، ان سے پہلے کئی قرن ہم سے پیدا فرمائے. قرن کہتے ہیں سنگتوں کو، اور 100 سال کو بھی ایک قرن کہتے ہیں. انبیاء کی کثیر تعداد و رسل مرسل کرنے کا ذکر ہے مگر مختصر طریقے سے. انسان کو پیدا فرمایا، اس کی ضروریات کی کفالت فرمائی، انسان کی ہدایت کے لیے رسول بھیجے. یہ تھا انعام میں مختصر اس کا موضوع. اب سورۃ آراف میں ان مذکورہ امور کی تفصیل ہے. حضرت آدم کا واقعہ ہے اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی تفصیلی بات ہے کہ انبیاء آئے اور انہوں نے واضح کیا اور سمجھایا لوگوں کو. یہ ربط بھی علم بدیع کے طریق کے مطابق تشاتہ الاطراف سے ہے، یعنی پہلی سورت کا آخر اور دوسری سورت کا اول مضمون کے لحاظ سے ایک ہیں. اس کو بھی کہتے ہیں تشابہ الطرفین یا تشابہ الاطراف. اس کے علاوہ تیسرا ربط بھی ہے، چوتھا ربط بھی ہے، پانچواں ربط بھی ہے، سارا ربط. مولانا فائدہ قرآن مجید کی سورتوں کا ربط معلوم کرنا اور اس طریق سے باہم کلمات اور آیات کا تعلق دیکھنے سے ایک وسیع باب خدا کی رحمت کا کھلا نظر آتا ہے. اگر ایک انسان کا دل شکاوت و شرارت سے خالی ہے اور کتاب اللہ کو سمجھنا چاہتا ہے تو قدرت اس کی دستگیری فرماتی ہے اور کتاب خدا کی منشا معلوم کرنے میں بڑی لذت اور ذوق محسوس کرتا ہے. اللهم اجعل لنفسي حظا وافرا من كتاب الله وعلمني وفقهني رموزه وجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء أحزاني ودفاع همومي وغمي. اللهم نور أبصارنا بنور القرآن وجعل بصائرنا كلها لفهم القرآن. اللهم اجعل حفظنا من القرآن أن نعمل بأحكامه ونؤمن بمحكماته وجعل خواتيم أعمالنا على العمل بالقرآن وآياته وسنته سنة حبيب الرحمن وباقية. اللهم اجعل القرآن دليلنا واشف به عليلنا وجعله شافيا لنا في آخرتنا. اللهم بالقرآن العظيم وكلماته كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا اجعلنا عالمين بالله والمخلصين لله والمتقين من الله والمتوكلين على الله ورد عنا كيد أعدائنا ومكر الشياطين وكن راضيا عنا وأكرمنا بالعفو والعافية والنجاة يا راحم المساكين یا ارحم الراحمین. یہ گویا دعا ہے جو میں نے اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں مانگی. سمجھا بابا، یہ کئی ربط ہیں، یہ طلب تلاش سے پھر ملیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلاصہ مولانا اس میں 3 دعوے ہیں.
دعویٰ اول یہ کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے، اس کو پڑھو اور بیان کرو، اور بیان کرنے میں سینے میں تنگی نہ لاؤ، بہادری سے بیان کرو، اور باقی خواہشات دوسرا دعویٰ ما انزلہ کی اتباع کرو، دوسری چیزوں کی طرف نہ جاؤ، تیسرا دعویٰ عالم الغیب اللہ تعالیٰ ہے، بیان کرنا نہ کرنا، عمل کرنا نہ کرنا، سب کو خدا جان رہا ہے، دیکھ رہا ہے۔